बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों। आपको मालूम है कि मैं पहले जब भी मेरी वीडियो होती है तो मेरा मामूल ये है कि मैं अपनी लाइब्रेरी में बैठ के जब ये रिकॉर्ड करवाता हूँ तो मेरे पास आप देखते हैं कि फूल होते हैं, चमेली के, गुलाब के मैंने फूल रखे होते हैं। लेकिन आज मैं एक लिहाज से आपसे अपना दुख शेयर करने के लिए मैंने फूल नहीं रखे, और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका बहुत शुक्रिया। जब मैंने 9 अगस्त को गुफ्तगू करते हुए अपने यूट्यूब चैनल पे जो मस्जिद वज़ीर ख़ान की बेहुरमती थी और जिस तरह बादशाही मस्जिद और औकाफ़ की मसाजिद में लूट मार का सिलसिला जारी था और औकाफ़ के जो अफसरान थे वो करप्शन में मुब्तला थे, उनको जब बेनकाब किया तो उसके नतीजे में औकाफ़ का जो पंजाब का डीजी है जिसका नाम ताहिर रज़ा बुखारी है, लोग तो उसको कुछ और कहते हैं, लेकिन मैं अखलाकी हदूद में चाहता हूं कि मैं कोई बात ऐसी ना करूं जो अखलाक की वो हमने अपनी सतह जो है उससे नीचे नहीं आना। उसने धमकियों का सिलसिला शुरू करवा दिया और फिर उसने क्या किया कि ये नोटिस ये आज उसने मुझे ये नोटिस भिजवाया है। ये आपको शायद मेरा कैमरा दिखा रहा हो, नज़र आ रहा होगा, और इसमें बड़ा धमकी आमेज़ कहा है कि आप हमारे पास लेके पेश हों, हमारी खिदमत में पेश हों। उस अहमक को और बेवकूफ़ को ये नहीं पता, और अपने इस बॉडी नेट से उसने जो नोटिस दिलवाया है, असिस्टेंट डायरेक्टर है कोई, उसके ज़रिए और बराए डीजी, वो डीजी की हैसियत मैं जानता हूँ और किस तरह वो डीजी बना वो भी मुझे पता है। स्कूल मास्टर से किन चोर रास्तों के ज़रिए वो जो था वो इस मामले में पहुंचा, और उसकी करप्शन की दास्तानें जो हैं वो पूरे पंजाब में हैं। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द कानून के हाथ उस तक पहुंचेंगे। उसको जो गलत फहमी है ना कि उसके बड़े बड़े लोगों से ताल्लुकात है, अल्लाह ताला ने हमें हक़ बोलने की तौफीक दी है। मैंने तो अल्लाह ताला के घर की जो हुर्मत है उसके लिए ये सारी बातें की थी। पूरा मुल्क चीख उठा था, जितने लोग पाकबाज माओं की औलाद थे, जितने गैरतमंद मुसलमान थे पूरे मुल्क के और बैरून मुल्क से। और मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि लोगों ने जब ये मेरा वीडियो देखी और उसके बाद क्लिप के बाद मुझे उन्होंने दुआएं, मुसलसल दुआएं दी, और उन्होंने कहा कि आपने कम से कम औकाफ़ के बेचारे छोटे मुलाजमीन जो थे उन्होंने मुझे दुआएं दी। उन्होंने कहा ये बड़ा ज़ालिम शख्स है और बड़ा करप्ट आदमी है, ये इसके ख़िलाफ़ आपने जो है ये बात बुलंद की है। इंशाअल्लाह ताला उसको हम तो जो भी रास्ते होंगे, हमारे पास अल्लाह की तौफीक से बहुत रास्ते हैं, उसको नहीं पता, अभी वो पैदा ही नहीं हुआ इस दिन के लिए कि वो जो घटिया छोटी छोटी हरकतें कर रहा है, वो भी मैं उसकी बातें बताऊंगा। मुझे उसके घर वालों ने, उसके भाइयों ने अप्रोच किया, उसके खूनी रिश्तेदारों ने अप्रोच किया। उन्होंने क्या कहा वो भी सब बातें इंशाल्लाह मंजर आम पे आएंगी, वो भी मैं सब बताऊँगा। और किस तरह इसने जो है वो करप्शनें की हैं वो सारे इंशाल्लाह बहुत जल्द हम बेनकाब करेंगे। लेकिन मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ कि हमारा मकसद क्या था। मेरा कोई ज़ाती मकसद नहीं, उसकी क्या लेवल है कि मैं उसके साथ कोई मुकाबलेबाजी करूं। एक थर्ड क्लास आदमी, उससे मेरा कोई मुकाबला नहीं बनता। लेकिन मस्जिद की जो बेहुरमती है, अल्लाह के घर की बेहुरमती है, उसको मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता था। और उसका ख्याल था, कोई लोगों ने उसको कहा होगा कि शायद डर जाएंगे गाजी साहब, उसको नहीं पता। मैं मोहम्मद अली जौहर को मानने वाला हूँ। तौहीद तो ये है कि खुदा हशर में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है। इंशाअल्लाह ताला मेरे इतने अहबाब मेरे साथ, जिस तरह पूरा मुल्क खड़ा है, जो गैरतमंद लोग हैं जिनका बाप एक और माँ नेक होती है, वो लोग सब मेरे साथ अल्लाह के फजल व करम से खड़े हैं। और वो समझते हैं कि मस्जिद की पामाली हुई क्यों। अब मैं हदीस पाक आपको सुनाना। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जलील क़दर साहबी हुज़ूर के ये रावी हैं, कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह जल्लहु शान का ये इरशाद मुझे बताया, यानी ये हदीस कुदसी अल्लाह का इरशाद बताया और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से अदा हुआ। क्या इरशाद नकल किया कि मैं किसी जगह, अल्लाह फरमाते हैं, मैं किसी जगह अज़ाब भेजने का इरादा करता हूँ किसी सरज़मीन पे, मगर वहाँ ऐसे लोगों को देखता हूँ जो मस्जिदों को आबाद करते हैं, अल्लाह के वास्ते आपस में मोहब्बत रखते हैं और आखिर रातों में इस्तिग़फ़ार करते हैं, तो मैं वहाँ से अज़ाब को हटा देता हूँ।
یعنی یہ مسجدیں جو ہیں وہاں پہ لوگ استغفار کرتے ہیں، راتوں کو اٹھ کے عبادت کرتے ہیں، ان کی وجہ سے اس سرزمین سے، اس شہر سے، اس ملک سے اللہ تعالیٰ نے عذاب کا ارادہ کیا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ عذاب اٹھا لیتے ہیں اس سرزمین سے۔ اور یہ وہ ظالم لوگ ہیں، ہم تو پہلے ہی مصیبتوں ہیں، یہ سارا ملک جو ہے کرونا کی وبا میں آیا ہوا ہے، یہ ان لوگوں کے اعمال کی وجہ سے ہے۔ مجھے تو پتہ نہیں تھا اس کام کا نام تھا، میں نے تو ایک سمجھا کہ شاید اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب فرما دے۔ میرے پاس اس وقت 100 سے زیادہ تصاویر جو میں دے نہیں سکتا، مجھے شرم یہ آتی ہے کہ وہ بھی کسی کی بیٹیاں ہیں جن کی تصاویر اور لڑکوں کی، ان کی جس حالت میں تصاویر میرے پاس 100 تصاویر میرے پاس ان صرف 2 مساجد کی، بادشاہی مسجد اور مسجد وزیر خان کی ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ جہاں پیش کرنی ہوگی وہ پیش کریں گے۔ اس میں یہ سب ملوث ہیں، یہ لوگ چیختے تھے اس علاقے کے لوگ کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، مساجد سے نمازیوں کو نکال کے بند کر کے، اور جو انہوں نے وہاں سے مال کمایا ہے انشاءاللہ تعالی لوگوں سے میں نے کہہ دیا، لوگوں نے آج میں آپ کو حیران کن بات بتانے لگا ہوں۔ بہت بڑے ایک ادارے کے آفیسر، وہ ادارہ بہت محترم پاکستان کا، میں نام نہیں اس کا لے سکتا، اس کے سینئر آفسر انہوں نے کہا جی میری 2 عزیزوں کی شادی ہوئی تھی، کتنے لاکھ روپیہ دیا تھا، انہوں نے کہا وہ میں بیان کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ بھاگ کے نہیں جا سکتے، یہ ڈاکو جو ہیں یہ پکڑے جائیں گے انشاءاللہ، قانون کے گرفت میں ہی آئیں گے۔ اسی طرح مسجد میں حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ راوی فرماتے ہیں کہ جب بندہ آ کے مسجد میں بیٹھ گیا تو وہ ایسے ہے جیسے رب کی مجلس میں بیٹھ گیا۔ اللہ تعالیٰ پھر اس کے ذمہ ہے کہ وہ اپنی زبان سے صرف کلمہ خیر نکالے، اللہ کا ذکر کرے، اور اس کے سوا کوئی کلمہ نہ ادا کرے، یہ ایکٹنگ نہ کرے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے احکامات یہ ہیں مسجدوں کے بارے میں۔ پھر میں آپ کو جو آج بات اس کی حدیث پاک کی سنانا چاہتا ہوں میرے عزیزوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت عباس اس کے راوی ہیں، آپ نے فرمایا کہ میں آپ لوگوں کو نہ بتاؤں ایسے لوگوں کے بارے میں جن کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور نہ ان کا کوئی صحیح وضو ہے، نہ ان کی نماز ہے، نہ زکوٰۃ ہے، نہ حج ہے، نہ ایمان ہے، وہ لوگ خدا تعالیٰ سے دور ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون لوگ ہیں جن کا حج، زکوٰۃ، نماز یہ سب کچھ قبول نہیں ہوگا اور اللہ سے دور ہیں، یہ کون ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے وہ لوگ ہیں جو جب اذان سنتے ہیں تو نماز کی تیاری میں مشغول ہو جاتے ہیں اور مکمل وضو کر کے مسجد کی طرف بڑھتے ہیں، وہاں پہنچ کر 2 رکعت پڑھ کر قبلہ کی طرف پشت پھیر کر دنیا کی باتوں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ نماز کے لیے گئے، وضو بھی کیا، دنیا کی باتیں کرنی شروع کر دیں تو ان کا کوئی حصہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ آخرت میں، اور جو لوگ وہاں پہ ڈانس کروا رہے ہیں، جو لوگ وہاں پہ ایکٹنگ کروا رہے ہیں، یہ دنیا کی خاطر، یہ چند ٹکوں کی خاطر جو اپنے دین کو اتنا سستا کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی وہ جو مسجدیں اللہ تعالیٰ کے گھر ہیں، یہ کعبہ کی بیٹیاں ہیں، یہ قیامت کے دن اسی طرح اٹھ جائیں گی، تات الثری سے لے کر اوج ثریہ تک مسجد مسجد ہے۔ اس کی یہ حرمت ہے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے صرف 2 آدمیوں کو گفتگو کرتے ہوئے دیکھا اور آپ نے ان کو پاس بلایا۔ آپ نے کہا تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ انہوں نے کہا جی ہم مدینہ سے باہر فلاں بستی کے۔ آپ نے ارشاد فرمایا اگر تم مدینہ کے رہنے والے ہو تو میں تمہیں درے مارتا سزا دیتا، مسجد میں باتیں کر رہے ہو تم۔ تو یہ تو بھائی مسجد کی بات، وہ تو باتوں کی بات تھی، یہاں تو ایکٹنگ اور وہ جو تصاویر ہیں، الیاذ باللہ الیاذ باللہ، میں آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا۔ ہم نے یہ جنگ اللہ کے فضل سے، یہ جہاد ہے، ہم نے یہ کرنا ہے اللہ کے فضل سے، ہم دوڑنے والے نہیں ہیں۔ انشاءاللہ تو آپ دیکھیں گے بہت جلد ان کے نزدیک گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ یہ جو ان کو ہے نا بڑے زوم کے بڑی سفارشیں، وزیروں سے تعلق ہے، لوگوں کو بلا لیا، داتا صاحب جعلی فنکشن کر لیا، وہاں پہ بلا کے لوگوں سے تعلقات، یہ وہ ظالم لوگ ہیں، انہوں نے ان لوگوں کو بھی اس مسجد میں بلایا، داتا صاحب کی مسجد میں لوگوں بلایا جن پہ 295C کے کیسز تھے، وہ ان لوگوں کو بلایا جنہوں نے ممتاز قادری شہید کو جو تھا قاتل ظالم پتہ نہیں کیا کہا، ان لوگوں کو بلایا اپنے پیٹ کی خاطر یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پاکستان پہ جو سختی آئی ہے ان ظالموں کی وجہ سے، اللہ اس کو دور فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس جہاد میں آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے، ہم نے یہ لڑائی لڑنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور دیکھیں یہ قانون کی گرفت میں کیسے آتے ہیں، ان کو نہیں پتہ، ان کے بڑوں کو نہیں پتہ کہ قانون کیا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بتائیں گے، نعرہ لگاتے رہیں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔